لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحسين عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، إني لا أرى الموت إلا سعادة والحياة مع الظالمين إلا برما. صلوات برد محمد وآل محمد. خمسہ مجالس کی دوسری مجلس قول امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ضمن میں اور یہ خمسہ مجالس اب تک کے تذکرے اس میں تقریباً ہر سال قول امام حسین کے ضمن میں ہوئے ہیں. الناس عبید الدنیا والدین لائق علی السنتہم انی لم اخرج اشرا ولا بطرا. یا حدیث پیغمبر ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجاۃ. اس سال انہی اقوال میں جس قول کا انتخاب کیا ہے وہ امام حسین کا یہ جملہ کہ میں موت کو خوشبختی سمجھتا ہوں اور ظالمین کے ساتھ سر جھکا کے زندگی کو اپنے لیے ننگوار تصور کرتا ہوں. امام حسین کا جملہ صرف ایک زمانے کے لیے نہیں، امام حسین کا جملہ صرف ایک وقت کے لیے نہیں ہے، اس لیے کہ حسین کسی ایک زمانے تک محدود نہیں تو کلمات حسین بھی کسی ایک زمانے تک محدود نہیں. اگر امام حسین نے کوئی جملہ کہا ہے تو یہ جملہ ہمیشہ اور ہمیشہ کے لیے ہے جب تک یہ کائنات رہے گی. اگر امام حسین نے کوئی کلمہ کہا ہے تو صرف ایک زمانے کے انسان کے لیے نہیں ہے، جب تک لوگ آتے رہیں گے، جب تک انسانیت رہے گی، کرامت پسند لوگوں کے لیے یہ جملہ کارگر ہوگا. اس ذلت کے ساتھ زندگی سے کہیں بہتر ہے عزت کے ساتھ مر جاؤ، ذلت کے ساتھ زندگی سے کہیں اچھا ہے عزت کے ساتھ دنیا سے گزر جاؤ. اور انسان کو احساس ہو یا نہ ہو، لیکن آگے چل کے عمر کے کسی نہ کسی مرحلے پہ یہ احساس اندر سے ضرور ہوتا ہے کہ ہم نے ظالمین کے مقابلے میں سر جھکا کے جو زندگی گزاری ہے اس نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا. ہو سکتا ہے جوانی میں احساس نہ ہو، لیکن ضعیفی تک پہنچتے پہنچتے کہیں نہ کہیں یہ احساس ہوتا ہے ہم کہیں کے نہیں رہے. اس لیے کہ ایک بات طے ہے،
کہ ہر مرحلے میں آنے والے حالات سے جتنا باخبر رہبر زمانہ ہے اتنا باخبر امت نہیں ہوتی. ہر مرحلے پر ہر موڑ پر آنے والے حالات سے باخبر جتنا امام ہے امت اتنی باخبر نہیں ہوتی. اور عدم خبر کی وجہ ہی سے لوگ امام پہ اعتراض کرتے ہیں، مولا آپ نے یہ طریقہ اختیار کیا تو کیوں اختیار کیا؟ اس لیے کہ خبر نہیں ہے، امام نے اختیار کیوں کیا؟ ہمیشہ ایک جملہ محفوظ رکھ لیجئے اپنے ذہنوں میں، امام کی نگاہ مستقبل پہ ہوتی ہے، امت کی نگاہ حال پہ ہوتی ہے. امام مستقبل کو دیکھتا ہے، امت اسی زمانے کو دیکھتی ہے. جب اسی زمانے پہ نگاہ کرو گے تو اعتراض کرو گے، لیکن جب مستقبل پہ نگاہ کرو گے تب سمجھ میں آئے گا امام نے یہ کام کیوں انجام دیا تھا. شاید یہی وجہ ہے کہ جس نے مستقبل پہ نگاہ نہ کی ہمیشہ لبوں پہ اعتراض آیا، چاہے وہ صلح حدیبیہ پہ پیغمبر پہ اعتراض رہا ہو، چاہے مدینے میں امام حسن پہ اعتراض رہا ہو. اس لیے کہ لوگوں کو فلسفہ صلح محمد سمجھ میں نہ آیا تو نبوت پہ شک ہونے لگا. ارے تم حال دیکھ رہے ہو، محمد مستقبل دیکھ رہا ہے. تم حال دیکھ رہے ہو، رسول کی نگاہ میں مستقبل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک سال کے بعد جب فتح مکہ میں یہ آئے تب ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے پہ مجبور ہو گئے، یا رسول اللہ کل صلح حدیبیہ میں آپ حق پہ تھے، ہم باطل پہ تھے. یہ جملہ صرف کہا نہیں جا رہا ہے بلکہ اس بات کا اقرار کیا جا رہا ہے، امام جو سوچتا ہے وہ مستقبل کا سوچتا ہے، امت ہمیشہ حال کا سوچتی ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. ہمیشہ اعتراض جو ہوتا ہے امام کے اوپر، ہادی کے اوپر، اس لیے کہ امت کو بات کا مسئلہ سمجھ میں آتا ہی نہیں، ہونے والا کیا ہے. اور اسی لیے جب امام حسن علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا تھا، صحابی آپ کا ابی سعید، صحابی ابو سعید آیا مولا کے پاس، مولا آپ تو جانتے ہیں میں آپ کا خاص صحابی ہوں، میں آپ کا چاہنے والا ہوں، اعتراض میں نہیں کر رہا ہوں، لیکن کہیں نہ کہیں لوگوں کے دلوں میں اور لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آیا کہ آپ نے صلح کیوں کی؟ اس لیے کہ آپ نے صلح کی، ہم ذلت کی زندگی گزارنے پہ مجبور ہو گئے، آپ نے صلح کی، ہمیں لگا کہ ہم پریشانیوں میں چلے گئے، آپ کی صلح کی وجہ سے ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے ہم ذلیل ہو گئے. امام نے اس کا جواب کچھ نہ دیا، صرف ایک جملہ کہا، کہ پیغمبر کی زبانی تم نے یہ جملہ سنا ہے یا نہیں کہ حسن اور حسین امام ہیں، چاہے صلح کریں چاہے جنگ کریں؟ کہا ہاں مولا ہم نے سنا ہے. کہا جب سنا ہے تو تمہیں یہ معلوم ہوگا اس زمانے میں زمانے کی حجت ہے کون؟ کہا معلوم ہے. کہا ہاں مولا معلوم ہے آپ حجت ہیں. کہا جب یہ معلوم ہے میں حجت ہوں، جب یہ معلوم ہے رسول نے کہا ہے یہ جنگ کریں تب بھی امام، یہ صلح کریں تب بھی امام، تو اب تو اتنا سمجھ جاؤ حسن کی نگاہ وہاں ہے جہاں تمہاری نگاہ نہیں پہنچی. حسن کی نگاہ وہاں تک ہے جہاں تک ہم سوچ نہیں سکتے. پھر امام نے جو جملہ کہا ہے، امام نے ارشاد فرمایا اگر میں نے صلح نہ کی ہوتی تو روح زمین پہ ایک بھی میرا چاہنے والا زندہ نہ بچتا. میں نے صلح کی ہے. امام نے کہا جاؤ قرآن کریم کا مطالعہ کرو، جب امت کو سمجھ میں نہیں آتا تو جسے ہدایت کے لیے بھیجا گیا اس پہ اعتراض کرتا ہے. جناب خضر جناب موسیٰ کی داستان میں جناب خضر نے کشتی میں سوراخ کیا، جناب موسیٰ نے اعتراض کیا، اس لیے کہ موسیٰ کی نگاہوں میں حال ہے حال، مستقبل نگاہوں میں نہیں ہے، فلسفہ نگاہوں میں نہیں ہے. کس لیے جناب خضر یہ کام کر رہے ہیں؟ فوراً اعتراض کیا. اس کے بعد اگلے مرحلے پہ جب جا کے وہ دیوار بنا دی پھر اعتراض کیا، اس بچے کا قتل کر دیا پھر اعتراض کیا. یہ اعتراض اس لیے ہو رہا ہے کہ بعد میں سمجھ میں نہیں آ رہا فلسفہ کیا ہے، ضرورت کیا ہے. جب ضرورت سمجھ میں نہیں آتی تو امت اعتراض کرتی ہے، لیکن جب جناب خضر نے بتایا کشتی میں سوراخ اس لیے کیا ہے، دیوار اس لیے بنائی ہے، ہم نے یہ کام اس لیے کیا، تو جناب موسیٰ نے بھی ہاتھ جوڑ کے کہا کہ آپ نے جو کیا ہے صحیح کیا ہے، لیکن ساری دنیا کے لیے ایک پیغام دے دیا، کبھی بھی اپنے ہادی پہ اعتراض نہ کرنا، اس لیے کہ ہو سکتا کوتاہ مدت کے لیے پریشانیاں آئیں لیکن بلند مدت میں اس کا فائدہ ملے گا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد.
اور یہیں سے اپنی بات کو حالات حاضرہ پہ جوڑتے ہوئے آج بھی لوگ یہی کہتے ہیں کہ صلح کر لینا چاہیے امریکہ سے، امریکہ سے باتیں کر لینا چاہیے، جانا چاہیے ایک میز پہ بیٹھ جائیں، لیکن رہبر معظم کہہ رہے نہیں بیٹھیں گے، معاشیات کی پریشانی، اقتصادیات کی پریشانی، ملک میں تنگ دستی، ہر طرح کی پریشانی، لوگ کہہ رہے بات کر لیجئے، بات کر لیجئے، لیکن رہبر نے ایک ہی جملہ کہا، وہی جو امام خمینی کہہ گئے تھے، امریکہ کچھ نہیں کر سکتا، وقتی پریشانی ہو سکتی ہے، لیکن اگر رہبر مانتے ہو تو آج تک دیکھو، آج تک کچھ نہ کر سکا، جب آج تک کچھ نہ کر سکا تو آئندہ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ وقتی پریشانی، اسے پریشانی نہیں کہا جاتا، یہی پریشانی پیش خیمہ بنتی ہیں بڑی آسانیوں کے لیے۔ ایک دن وہ ہوگا جہاں حکومت حکومت امام زمان ہوگی، تب دنیا کو سمجھ میں آئے گا کہ اس زمانے میں ظالمین سے گفتگو کیوں نہ کی گئی۔ اور بہت بات کی گفتگو نہیں کر رہا ہوں، اب تو لوگوں کے سمجھ میں آنے بھی لگا نا، لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آ بھی گئی، لوگ سمجھنے بھی لگے کہ ہاں واقعی دنیا میں جو نہیں بھی مانتے وہ بھی اقرار کر رہے ہیں کہ دنیا میں اگر کوئی واحد ملک ہے تو یہی ملک ہے، کوئی واحد حکومت ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والی، اگر کوئی واحد حکومت ہے تو یہی حکومت ہے، یہی حکومت ہے جس نے بتایا ہے ظالمین کے سامنے کیسے گفتگو کرنی ہے، یہی حکومت ہے جس نے بتایا ہے ظالمین کو کیسے سر جھکانا ہے، یہی حکومت ہے جس نے بتایا ہے کہ ظالمین کے مقابلے پہ جاؤ تو کیسے رہنا ہے، ورنہ دنیا کہاں، امریکہ کہاں، باقی دنیا کے ملک سب نے سر جھکا دیا لیکن اس نے سر نہیں جھکایا۔ اب وجہ صرف یہی ہے، اس لیے کہ آئیڈیل آئیڈیل فرق کرتا ہے، جس نے جسے آئیڈیل بنایا ہے ویسا ہی رہا، آئیڈیل آئیڈیل فرق کرتا ہے، جس کا جیسا آئیڈیل اس کا کردار بھی ویسا۔ جن ملکوں کا آئیڈیل وہ رہے جو ہمیشہ بھاگ جانے والے تھے وہ کبھی بھی ظالم کے مقابلے میں کھڑے نہیں ہو سکتے، لیکن جس نے کرار غیر فرار کو آئیڈیل بنایا، کل اس کے قدم جمے تھے، آج ان کے قدم جمے ہیں۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد۔ اور یہاں پہ رک کے جملہ معترضہ کے عنوان سے ایک بات اور عرض کر دوں کہ کئی جگہ مجھ سے بھی لوگوں نے کہا ہے اچھا خاصا ولایت پڑھتے پڑھتے آپ آ جاتے ہیں مراجع کا گفتگو کرنے میں، فضائل امام علی بیان کیجئے، کیا وہ فضائل کم ہیں جو آج کے گفتگو کرنے لگتے، اس زمانے کے گفتگو وہی بہت زیادہ ہے۔ تو ان کے لیے امام معصوم کا ایک جملہ جس سے ہم سب استناد بھی کرتے ہیں، استناد بھی کرتے ہیں، ہم علی میدان میں بھی اتارتے ہیں، کہ امام نے ارشاد فرمایا اور آج ہمارے درمیان بھی ہوتا ہے، کہ اسی دنیا سے سوال کروں یہ بتائیے پیغمبر اسلام اور امام علی میں افضل کون ہے، کون افضل ہے؟ زبان ساکت ہیں، پیغمبر اور امام علی میں افضل کون ہے؟ دیکھیں گفتگو افضل اور مفضول کے جہاں پہ جائے گی، یہ ایک بات سمجھ لیجئے، جو ہادی برحق ہوتا ہے اس کے لیے شرط ہے کہ افضل اہل زمان ہو، جو ہادی ہے جو رہنما ہے اس کے لیے شرط ہے افضل اہل زمان ہو، اپنے زمانے کا سب سے افضل۔ پیغمبر اسلام طے بات ہے کہ کائنات میں پروردگار نے نہ ان سے افضل خلق کیا ہے نہ خلق کرے گا، بالکل متفقہ فیصلہ۔ اگر نور کے اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو امام علی اسی نور کے ٹکڑے ہیں برابر، اس نور کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے، لیکن کوئی دلیل یہ ثابت تو نہیں کرتی کہ امام علی افضل ہیں، کوئی دلیل ہو کسی کے پاس بتا دے، عقل مندوں کے لیے تو نہیں ثابت ہے، اب باقی کوئی ثابت کرتا رہے۔ امام علی پیغمبر اسلام سے افضل ہیں کوئی دلیل ثابت تو نہیں کرتی، جس امام علی نے خود کہا ہے، جنہوں نے خود فرمایا ہے کہ میں محمد کے غلاموں میں سے غلام ہوں، طے ہے نا پیغمبر افضل۔ اچھا بات طے ہو گئی پیغمبر افضل، ہم تذکرہ کس کا زیادہ کرتی ہیں، کس کا تذکرہ زیادہ کرتی ہیں، پیغمبر کا کہ امام علی کا، کس کا تذکرہ زیادہ کرتے مجلسوں میں، قصیدوں میں، اپنی بس میں؟ ارے ہم چھوڑیں، نبی نے کس کا تذکرہ زیادہ کیا، اپنا یا علی کا؟
اس لیے کہ ہم تو سنت نبی ہی کو پیادہ کرتے ہیں، ہم تو اسی پہ عمل کرتے ہیں۔ خود نبی نے کس کا تذکرہ زیادہ کیا، اپنا یا علی کا؟ امام علی کا۔ افضل ہے پیغمبر، تذکرہ زیادہ امام علی کا۔ افضل ہے پیغمبر، ہر بس میں امام علی۔ افضل ہے پیغمبر، ہر جگہ امام علی۔ تو آخر وجہ کیا ہے؟ تذکرہ تو محمد کا زیادہ ہونا چاہیے، لیکن ہم علی کا تذکرہ کیوں کرتے ہیں؟ وجہ جانتے ہیں؟ وجہ صرف یہ ہے، اسلام نے کہا جن کا نام باقی ہے، جس پہ حرف نہیں ہے، اس پہ کیا تھا، اس کا کیا تذکرہ کریں؟ لیکن تذکرہ اس کا کیا جاتا ہے جسے مٹانے کی کوشش ہوئی۔ تم مٹاتے رہو، ہم زندہ کرتے رہیں گے۔ ذکر اس کا ہوتا ہے جس کو مٹانے کی کوشش ہوئی۔ یہی وجہ ہے چوتھے امام جب پہنچے ہیں دربار میں، تو دربار میں یزید نے دیکھا، یزید نے دیکھ یہی جملہ کہا، یہ کون؟ کالی۔ کالی؟ انہیں تو قتل کر دیا گیا کربلا میں، وہ تو مار دیے گئے، یہ کون؟ تو امام نے کہا کہ نہیں، وہ میرے ایک اور بھائی تھے، علی اکبر۔ کہا اچھا، ایک اور تھے جسے امام حسین لے کے آئے تھے اپنے ہاتھوں پہ؟ کہا وہ تھے علی اصغر۔ کہا آپ کا نام؟ کہا میرا نام بھی علی ابن الحسین۔ فوراً کھڑا ہو گیا، تمہارے باپ کو کوئی اور نام نہیں ملا؟ بڑے والے کا علی، مجھلے والے کا علی، چھوٹے والے کا علی، سارے نام علی، کوئی اور نام نہیں ملا؟ تو امام نے جو جملہ کہا تھا وہاں پہ، کہا تم نے طے کر لیا نام علی مٹائیں گے۔ تم نے کہا حجاز میں نام علی نہ ہو، مکے میں نام علی نہ ہو، مدینہ میں نام علی نہ ہو، شام میں نام علی نہ ہو۔ تم نے مکے سے نام علی مٹانا چاہا۔ میرے باپ نے کہا جتنے بچے پیدا ہوں گے، پہلے کا نام بھی علی، دوسرے کا نام بھی علی، تیسرے کا نام بھی علی، 70 بیٹے ہوں گے، سب کا نام علی رکھوں گا۔ تم علی کو مکے سے مٹا رہے تھے، علی چلتے چلتے تمہارے دربار تک آ گیا۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ کیا امام حسین رسول کے نام پہ نہیں رکھ سکتے تھے؟ محمد نام رکھتے، سب کا نام محمد۔ لیکن امام حسین نے بھی کہا نام جس کا مٹانے کی کوشش ہوگی، تذکرہ بھی اسی کا ہوگا۔ اس لیے کہ یہ ذکر صرف ذکر نہیں ہے، یہ تمہارے منہ پہ تماچا ہے۔ یہ ذکر صرف ذکر نہیں ہے، تمہارے منہ پہ تماچا ہے۔ اور شاید آج بھی یہی وجہ ہے کہ ذکر علی سے ان کے منہ پہ تماچا لگتا ہے۔ مجبوراً اظہار کریں یا اظہار نہ کریں، لیکن ذکر علی سے تماچا لگتا ہے۔ تو اتنا بات طے ہو گئی، افضل ہیں پیغمبر، لیکن افضلیت کے باوجود جس کو مٹانے کی کوشش ہوتی ہے، جس سے دشمنی کا اظہار ہوتا ہے، اس کا تذکرہ اسی لیے کیا جاتا ہے۔ تم دشمنی کا اظہار کرو، ہم ذکر کر کے تمہارے چہروں پہ تماچا لگائیں گے۔ شاید یہی وجہ ہے آج سے کئی سال پہلے تک جب مراجع کے خلاف زبانیں نہیں کھلی تھی، تذکرے کم تھے، لیکن جب دشمنوں نے دشمنی کا اظہار شروع کیا، تو ہم نے بھی تذکرہ کر کے منہ پہ تماچا لگانا شروع کر دیا۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ تو جہاں سے بات کی ابتدا کی تھی کہ ہم ہمیشہ حال کو دیکھتے ہیں، امام وقت ہمیشہ مستقبل کی طرف نگاہ کرتا ہے۔ ہر فیصلے میں ہم یہ سوچتے ہیں یہ فیصلہ غلط، لیکن امام وقت مستقبل دیکھ رہا ہے نا۔ امام وقت نے کہا کہ نہیں، ہمارا فیصلہ صحیح۔ اسی لیے جب امام حسین بھی نکلے تھے، امام حسین نے قیام کیا تھا، تو بہت سے لوگ آئے اعتراض کرنے کے لیے، اور اعتراض کرنے والے بھی الگ الگ طائفے سے، الگ الگ قسم کے، الگ الگ ذہنیت کے۔ جتنے لوگوں کے بارے میں آپ نے سنا ہے، جناب عبداللہ ابن جعفر، جناب محمد حنفیہ، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن زبیر، بہت سے ایسے لوگ تھے جنہوں نے آ کے امام حسین سے گفتگو کی، لیکن سب کی گفتگو کا انداز الگ، سب کی ذہنیت الگ۔ جو آ کے امام حسین کو روک رہے، مولانا جائیے مارے جائیں گے، امام کہہ رہے مارے جائیں گے، ہم نے تو پہلے ہی کہہ دیا حیات من الذلہ، ذلت کی زندگی سے کہیں بہتر ہے مر جاؤ۔ امام حسین نے تو آخری مرحلے تک کہا، یعنی وہاں مقتل میں آ کے عاشور میں بھی کہا ہے صبرن یا بنی الکرام فمل موت اللہ کن طرح، صبر کرو اے بنی الکرام، اے بنی ہاشم کے افراد، تم تو صاحب کرامت ہو، موت کچھ نہیں ہے، موت ایک پل کا نام ہے جو یہاں سے وہاں پہنچا رہی ہے۔
موت کچھ نہیں ہے، ہمیں موت سے کیوں ڈرا رہے ہو؟ ہم کرامت چاہتے ہیں، ہم حیات نہیں چاہتے۔ اگر یہ زندگی کرامت کے ساتھ ہے تو یہ بہتر، اگر موت کرامت کے ساتھ ہے تو موت بہتر۔ سب آئے سمجھانے کے لیے اپنے اپنے اعتبار سے، لیکن سب کی ذہنیت الگ۔ اگر محمد حنفیہ سمجھا رہے ہیں تو محبت میں مولانا جائیے، ہو سکتا ہے کہیں معرفت میں کمی ہو، ہو سکتا ہے معرفت کے اعلیٰ مراحل پہ نہ ہو، لیکن محبت میں سمجھا رہے ہیں، مولانا جائیے، مولانا جائیے، محمد حنفیہ محبت میں سمجھا رہے ہیں۔ جناب عبداللہ ابن جعفر جب آئے تو آپ نے تو سمجھایا بھی نہیں، آپ نے صرف گفتگو کی، کہاں جا رہے ہیں؟ اور جب امام حسین نے بتا دیا جا رہے ہیں تو جناب عبداللہ ابن جعفر نے اپنے دونوں بچوں کو پیش کر دیا، جا رہے ہیں تو میری طرف سے انہیں قربان کر دیجیے گا۔ ذہنیت دیکھیں، ساری ذہنیتیں الگ الگ ہیں، سب ایک جیسے نہیں ہیں۔ ایک آئے، ایک نے گفتگو کی، ایک نے اپنے بچوں کو بھی ساتھ میں کر دیا، جا رہے ہیں انہیں قربان کر دیں تاکہ دنیا سمجھ جائے عبداللہ ابن فلاں الگ تھا، عبداللہ ابن جعفر الگ تھے، تاکہ دنیا سمجھ جائے باقی وہ الگ تھے ہم الگ تھے۔ عبداللہ ابن وہی صاحب آئے، وہ سمجھا رہے ہیں تو ان کی بھی ذہنیت بالکل الگ ہے، وہ تو دنیا والوں کو دکھا رہے کہ ہم نے روکا تھا۔ اور پھر اس کے بعد ساری داستان میں نے پچھلے سال کی مجلسوں میں بیان کی ہیں کیوں روکا۔ عبداللہ ابن زبیر آئے، ان کی ذہنیت بالکل الگ، مکے میں امام کو روک رہے ہیں۔ عبداللہ ابن زبیر زبان سے روک رہے ہیں، دل سے بالکل یہ چاہتے تھے امام حسین یہاں سے چلے جائیں، روکے نہیں، اس لیے کہ اتنی بات طے ہے، میں کراری میں ہوں، ایک بڑا مولانا کراری میں آ جائے، بڑا مولانا، اور وہ آ کے وہیں زندگی گزارنے لگے تو میں نہیں چاہوں گا۔ ویسے ابھی ایسی ذہنیت خراب نہیں ہوئی ہے، لیکن فرض کر لیں، میں نہیں چاہوں گا کہ یہ رکے۔ ایک عام حالات بتا رہا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ رکیں گے تو پھر کوئی ہمیں گھاس ہی نہیں ڈالے گا، یہ رکیں گے تو کوئی ہماری طرف آئے گا ہی نہیں، یہ روکیں گے تو کوئی ہمیں پوچھے گا ہی نہیں، لیکن جب یہ جانے لگیں گے تو ہم اٹھ کے جائیں گے روکنے کے لیے۔ کیوں؟ تاکہ دنیا دیکھے کہ یہ ان کے مخلص ہیں، تاکہ دنیا دیکھے یہ ان کے مخلص ہیں۔ جب یہ نہ رہیں تو سب کی نگاہ ہم پر آئے، جب یہ نہ رہیں تو سب کی نگاہ مجھ پر آئے۔ عبداللہ ابن زبیر کا پورا مسئلہ یہی تھا۔ عبداللہ ابن زبیر جتنے دن امام حسین 4 مہینے سے زیادہ وہاں رہے، عبداللہ ابن زبیر کے پاس مراجعہ کرنے والوں کی کمی ہو گئی تھی، لوگ آتے ہی نہیں تھے، نہ کوئی مسئلہ پوچھ رہا ہے، نہ کوئی احکام پوچھ رہا ہے، نہ کوئی سوال کر رہا ہے۔ عبداللہ ابن زبیر پریشان، یعنی نواز رسول کے آنے کے بعد اب ہماری اوقات 2 کوڑی کی رہ گئی ہے، ہم کسی مد کے نہیں رہ گئے۔ اسی لیے عبداللہ ابن زبیر چاہتا تھا حسین چلے جائیں، لیکن جب امام حسین جانے لگے تو اب کیا ہو کہ امام حسین چلے بھی جائیں لوگ ہماری طرف رجوع کریں، کہا جائیں مولا کو روکے تاکہ لوگ دیکھ لیں یہ ان کے مخلص ہیں، یہ ان کے خلاف نہیں ہیں، آئے روکنے کے لیے۔ لیکن عزت پروردگار دینے والا ہے، حسین اگر مکے میں نہ رہے گا تو مکے کی حرمت بھی نہ رہے گی، حسین اگر مدینے میں نہ رہے گا تو مدینے کی حرمت بھی نہ رہے گی۔ اس لیے کہ جب جانے مکہ نہیں ہے تو مکہ کیسا، جب جانے مدینہ نہیں ہے تو مدینہ کیسا۔ اور جیسا میں نے کل کہا، اہل مدینہ اہل مکہ اصحاب اجماع میں جوڑے جاتے ہیں، اصحاب اجماع نے یہ سمجھا حسین چلے جائیں گے مدینہ باقی رہ جائے گا، حسین چلے جائیں گے مکے کی حرمت باقی رہ جائے گی۔ لیکن یاد رکھو، جب امام کو تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے تو پھر کسی مقام کی حرمت باقی نہیں رہتی ہے۔ اور اسی لیے جب امام حسین کربلا میں شہید ہوئے تو پھر مدینہ کی حرمت بھی پامال ہوئی، پھر مکے کی حرمت بھی پامال ہوئی۔ لوگوں نے یہی سمجھا نا، مکہ بچ گیا مدینہ بچ گیا، لیکن جب امام حسین کربلا میں شہید ہو گئے، اب اس کے بعد امت کو سمجھ میں آیا کہ ہم غلط تھے، امام کی نگاہ مستقبل پہ تھی، ہماری نگاہ حال پہ تھی۔ اور پھر پوری تاریخ کہتی ہے کہ مدینہ سے کچھ لوگ اٹھے، عبداللہ ابن حنزلہ، یا بعض جگہ پہ ابراہیم ابن حنزلہ کی روایت ہے، لیکن عبداللہ مشہور ہے، غسیل الملائکہ کے بیٹے، یہ وہاں سے چلے ایک وفد تیار کر کے 8-10 افراد کا، متقی پرہیزگار، عبداللہ ابن مودی بھی ساتھ میں تھے، ایسے بہت سے لوگ، کہا چلو چل کے دیکھتے ہیں، امام حسین تو قتل ہو گئے،
ہم لوگ تو بچے ہیں نا مدینے میں، حاکم ہمارا بچا ہے، نعوذ باللہ امیر المومنین یزید جیسا افراد، یزید جیسی فرد، وہ امیر المومنین وہ بھی بچا ہوا، امیر المومنین ہی کہتے تھے لوگ، اس لیے کہ لفظ امیر المومنین بھی کہاں کہاں سے لوگوں نے اس کی ویلیو گرانے کی کوشش کی ہے، کیسے کیسے امیر المومنین بنائے گئے اس زمانے کے یزید سے لے کے آج تک کے بغدادی تک، اس زمانے کے یزید سے لے کے آج تک کے ملا عمر تک، یہ سب امیر المومنین بنے۔ لیکن میں نے پہلے بھی جیسا جملہ کہا ہے، کبھی بھی غلط لوگوں کے اوپر اچھا نام رکھ دینے سے لفظ کا تقدس پامال نہیں ہوتا، لفظ ہمیشہ مقدس رہتا ہے، چاہے افراد جتنا اس لفظ کو رکھ لیں۔ لوگ کہتے ہیں مولانا بدنام ہو گیا، مولانا بدنام ہو گیا، مولانا بدنام ہو گیا، ارے جب برے اللہ جھوٹے اللہ آنے سے اللہ نہ خراب ہوا، جھوٹے رسول آنے سے رسول نہ خراب ہوئے، جھوٹے امیر المومنین بننے سے لفظ امیر المومنین نہ خراب ہوا، تو جھوٹے مولانا بننے سے لفظ مولانا کہاں خراب ہوگا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ یعنی وہ اپنے اعتبار سے سوچ رہے تھے، یہ لوگ گئے کہ امیر المومنین کو دیکھنے جا رہے ہیں۔ اچھا بات بھی عجیب ہوتی، کوئی انسان بہت زیادہ سن لے کوثر صاحب کی تعریف، اب چلے بہت دور سے کوثر صاحب کو دیکھنے منجھن پور، کیا امیدیں پال کے چلے گا؟ مقدس ذات ہوگی، شریف انسان ہوں گے، بہت اچھے ہوں گے، ہیں، ایک مثال دے رہا ہوں، وہ چلے گا، یہ لوگ بھی چلے، چلو شام چلتے ہیں، اس کو دیکھتے تو ہیں امیر المومنین کو، نعوذ باللہ ذلیل کو، چلو دیکھتے ہیں اس کو۔ وہاں پہنچے، دربار میں داخل ہوئے، کیا تصورات تھے؟ اب جو وہاں پہنچے کیا دیکھا، یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، بغل میں بندر، گانا گانے والیاں پہلو میں، اذان کی آواز بلند ہو رہی ہے، ان سے کوئی مطلب ہی نہیں، وہاں پہ میوزک چل رہی ہے۔ یہ خود عبداللہ کہتے ہیں کہ مجھے جتنی دیر وہاں تھا ڈر یہ تھا کہیں آسمان سے پتھر نازل نہ ہو جائے، ہم بھی چپیٹ میں آ جائیں، حالات وہاں کے اتنے خراب، کیسا شوق لگے گا وہ انسان جو چلا تھا کوثر صاحب کو دیکھنے، یہاں آئے کہ دیکھے بس ایسے ہی ہیں، خدا نخواستہ، تو اس کو شوق لگے گا، کیا تعریف کر رہے تھے یہ ایسے، ان لوگوں کو بھی شوق لگا، یہ فوراً وہاں سے پلٹ کے آئے، شوق لگا۔ لیکن انہوں نے جو بیان کیا، کہا میوزک چل رہی تھی، شراب چل رہی تھی، بندر ساتھ میں تھا، نامحرم عورتیں بس میں موجود تھیں، یعنی تین چار چیزیں تو انہوں نے بتا دی کہ یزیدیت کسے کہتے ہیں، جہاں میوزک چلتی رہے تو پھر اسے حسینیت کی بزم نہیں کہا جاتا، وہ یزیدیت کی بزم ہوتی ہے۔ اور کمال تو یہ ہے کہ آج کل کے نوحے بھی اسی میوزک پہ بننے لگے، ہم نے تو ایسا اختلاط دیا، یزیدیت اور حسینیت کو ہم نے ملا دیا، اپنی بنائی ہوئی حسینیت کو ہم نے ملا دیا، بس میں یزید جہاں میوزک چل رہی ہے، بس میں حسین شب عاشور کی داستان مورخ بیان کرتا ہے، خیام حسینی سے ایسی تلاوت قرآن اور عبادت کی آواز آ رہی تھی جیسے مکھیوں کے بھلبنانے کی آوازیں آتی ہیں، فرق محسوس کریں، بس میں حسینی کیا ہے، دربار یزید کیا ہے۔ ہمارے یہاں نوحے بنائے جانے لگے اسی دھن پہ۔ ابھی میرے پاس کل ہی مسئلہ آیا کہ گٹار اور وائلین یا کچھ ایسی چیز ہوتی، کچھ ایسے ہی سوال آیا تھا، اب چونکہ وارد نہیں ہوں تو نام بھی یاد نہیں ہے، کہ وہ اس پہ نوحے تیار کر رہے ہیں اور اس کے بعد اسٹوڈیو میں جائیں گے تو اچھی ردم بنے گی، اچھا لہجہ بنے گا، جہاں میوزک پہ نوحے تیار ہوں تو پھر یزیدی کام تو ہو سکتا ہے، حسینی کام نہیں ہے، جہاں میوزک پہ نوحے تیار ہوں یہ یزیدی کام تو ہو سکتا ہے، حسینی کام نہیں ہے، جہاں میوزک پہ قصیدے تیار ہوتے ہوں یہ علی کی فضیلت نہیں ہے، یہ ابو سفیان کی فضیلت ہو سکتی ہے۔ ہم نے بالکل مخلوط کر دیا، اس لیے کہ ہم نے اپنے اعتبار سے سوچا جیسا ہم چاہیں، جیسا ہم چاہیں ہم ویسے ہی ڈھال لیں، عزا کو ویسے ہی ڈھال لیں، خوشی کو ویسے ہی ڈھال لیں، جبکہ امام صادق علیہ السلام کی روایت ہے، امام ارشاد فرماتے ہیں،
ان اللہ تبارک و تعالی اطلع علی الارض فاختارنا واختار شیعہ لنا، پروردگار عالم نے زمین پہ نگاہ کی تو ہمیں اختیار کیا اہل بیت کو، واختار لنا شیعہ واختار شیعہ لنا، ہمارے لیے شیعوں کو اختیار کیا. لیکن پھر اس کے بعد کہا کہ ہم تو خوش ہو گئے، ہمیں اختیار کیا، ہم تو آدھا آدھا دیکھتے ہیں. امام نے کہا نہیں، ینصروننا، وہ شیعہ ایسے ہیں جو ہماری مدد کرتے ہیں، جو ہماری مدد کرتے ہیں. یفرحون لفرحنا ویحزنون لحزننا، یہ خوشی مناتے ہیں تو ہماری خوشی کے لیے، یہ غم مناتے ہیں تو ہمارے غم کے لیے. اور یہاں بھی جو جملہ کہا ہے، یہ نہیں کہا کہ ہماری خوشی میں خوشی مناتے ہیں. اگر امام نے یہ کہا تو ہماری خوشی میں خوشی مناتے تو بہت آسان ہو گیا. امام کی خوشی ہے 13 رجب ہے، ہم خوشی منا رہے ہیں، اپنے اسٹائل سے منا لیں، اپنے طریقے سے منا لیں، طبل بھی ہو، ڈھولک بھی ہو، سارے بینڈ باجے بھی ہوں، اپنے اعتبار سے ہم خوشی منا لیں. لیکن امام نے کہا ہماری خوشی میں خوشی نہیں مناتے، ہماری خوشی کے لیے خوشی مناتے ہیں، ہماری خوشی کے لیے خوشی مناتے ہیں. یہ کے لیے نے فرق واضح کر دیا، کام وہی کریں گے جو ہمارے لیے ہو، حسن بھی وہی منائیں گے جو ہمارے لیے ہو. اب اس میں بھی پہرا لگ گیا، خوشی کا طریقہ بھی وہی ہوگا جو معصوم بتائے گا، غم کا طریقہ بھی وہی ہوگا جو معصوم بیان کرے گا. ایک اور صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد. اب اس کے بعد رسول الملائکہ کے بیٹے واپس مدینہ پلٹ کے آئے اور انہوں نے اب خروج کیا. یاد رکھیں، جب امام وقت کے ساتھ خروج نہیں کیا جاتا اور اس کا وقت پہ ساتھ نہیں دیا جاتا تو اور بری پوزیشن ہو جاتی ہے. ان لوگوں نے تب تو ساتھ نہیں دیا، تب بھی تو رسول الملائکہ کے بیٹے تھے، کیا تب کچھ اور ہو گئے تھے؟ تب بھی تو امام حسین نے یہی جملہ کہا تھا، میں یزید کی بیعت کروں وہ معلن بالفسق ہے، میں یزید کی بیعت کروں وہ شارب الخمر ہے. امام حسین نے وہی کہا تھا، لیکن جب تک خود دیکھ نہ لیا مانے نہیں. جب حسین کے نہیں مانتے تو واقعہ حرہ جیسا واقعہ پیش آتا ہے. جب حسین کی نہیں مانتے تو پھر خانہ خدا جل جاتا ہے، اس لیے کہ جانے کعبہ کی نہیں مانو گے کعبے کی حرمت بچے گی نہیں، جانے کعبہ کی نہیں مانو گے کعبے کی حرمت پامال ہو جائے گی، کعبے کا تقدس پامال ہو جائے گا، مدینہ کا تقدس پامال ہو جائے گا. امام حسین نے یہی کہا، عزت کے ساتھ زندگی گزارو، میں موت کو سعادت سمجھ رہا ہوں، اس لیے کہ یزید کے ساتھ زندہ رہنا یہ سعادت نہیں، میں موت کو سعادت سمجھ رہا ہوں. سعادت یعنی حسین نے جو پیغام دیا. اب اگر ہم اسی پیغام میں اپنی طرف سے چیزیں جوڑنے لگیں، دیکھیں میں مجلس پڑھتا تو ہوں 50 منٹ، لیکن پالیسی ہے شاید یہ کہ گھڑی لگاؤ نہیں تو دیر ہو جائے گی. کل بھی گھڑی نہیں لگی تھی، آج بھی نہیں لگی، مجھے معلوم بھی نہیں کتنے بجے بیٹھا ہوں، تاخیر ہو جائے گی. تو اشارہ کر دیجئے گا، ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. امام ارشاد فرما رہے ہیں، ہمارا غم منانا ہے. اگر سعید زندگی گزارنی ہے تو دیکھو امام حسین نے سعید زندگی کیسے گزاری. اگر سعید مرنا ہے دیکھو حسین سعید کیسے مرے، دیکھو کیسے مرے، حسین سے سیکھو. ہم نے اسی بزم کو ویسے ہی خراب کر دیا، ہم نے حسینیت اور یزیدیت کا اختلاط کر دیا. غم حسین ہمیں منانا تھا تو پیغام کربلا لے کے، غم حسین منانا تھا تو کربلا سے سمجھ کے کہ حسین آواز دے رہے ہیں، اگر شقاوت کی طرف جا رہے ہو تو پھر یزیدیت ہے، حسینیت نہیں ہے. لیکن ہم نے اسی ایام عزا کو بدحجابی کا ذریعہ بنا لیا. ایک اور رخ کی طرف اشارہ کر دوں، اسی ایام عزا کو ہم نے بدحجابی کا ذریعہ بنا لیا، اسی ایام عزا کو ہم نے بے پردگی کا ذریعہ بنا لیا. جلوس کی زیارت ہوتی ہے، تابوت کی زیارت ہوتی ہے، کیا وجہ ہے کہ مردوں کے جلوس میں، اب میں چاہتا ہوں کہ عرض کر دوں
اللہ کرے ایسا نہ ہو کہ جہاں بے پردگی زیادہ ہوتی ہے وہیں کیوں زیادہ جوش آتا ہے. غور کرتے ہیں کبھی, جہاں بے پردگی زیادہ ہوتی وہیں کیوں جوش زیادہ آتا ہے؟ بزم حسین میں بے پردہ خواتین کو تو آنے ہی نہیں دینا چاہیے. بزم حسین میں تو بے پردہ خواتین پہ روک لگا دی جانی چاہیے. اگر تم حسینیت کا پیغام لے کے آئی ہو تو تمہارا یہاں کوئی کام نہیں ہے. اس لیے کہ ساری پریشانی یہی تھی. کربلا کی تاریخ نے بتایا ہے حجاب کیا ہے, باقی احکام کیا ہیں کربلا کی تاریخ نے بتایا. شیخ مفید تحریر فرماتے تین چار پہلو اسی عنوان سے عرض کر, تو حجاب ہے کیا؟ اس لیے کہ بد حجابی, میں نے کل بھی کہا تھا وہی پیغام دوں گا جو استقبال اعضا کے عنوان سے ہوں گی. بد حجابی ہر سال محرم میں ہوتی ہے. الحمدللہ کہ ہمارے یہاں کم ہے, لیکن کم نہیں بالکل زیرو ہو جانی چاہیے. لیکن چونکہ یہ مجلس بہت دور تک جا رہی ہے, سب کے لیے پیغام ہے کہ بد حجاب خواتین کو لے کے کبھی بھی حسین کے جلوس میں نہ آئیں, کبھی بھی حسین کے جلوس میں نہ آئیں. پیغام کربلا کو سمجھیں. بد حجابی سے ہوتا ہی کیا ہے, کبھی سمجھے کیا ہوتا ہے؟ آقا محسن قرآتی بہت اچھی مثال دیتے ہیں. کہ میں گیا جوس کی دکان پہ, میں نے دیکھا یار جوس کی دکان ہے, اتنے زیادہ بلب لگے ہوئے. تو میں نے اس سے کہا, بھائی صاحب جتنے کی قیمت جوس کی نہیں, اس سے زیادہ تو بلب لگائے ہو. تو اس نے کہا, مولانا معلوم نہیں, بلب اٹریکٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے, کھینچنے کے لیے لوگوں کو. جب تو خالی ہوتا ہے, مطلب اندر کا جب خالی ہوتا ہے, تو کھینچنے کے لیے کوئی اور شے رکھی جاتی ہے. جب اندر کی شے خالی ہوتی, کھینچنے کے لیے کوئی اور شے رکھی جاتی ہے. معلوم ہے کہ یہاں کچھ زیادہ شے ہے نہیں, اتنی روشنی لگا دو کہ لوگ کھینچے چلے آئیں. پروردگار نے عورت کو باکرامت بنایا ہے. جو اپنے آپ کو باکرامت سمجھتی نہیں ہے وہی ان بلبوں میں اضافہ کرتی ہے, اور لوگ کھینچ کے آئیں اور لوگ کھینچ کے آئیں. لیکن اللہ نے پہلے ہی سے اتنا باکرامت بنایا ہے کہ کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اتنا طے ہے, حجاب سے قیمت بڑھتی ہے, حجاب سے قیمت بڑھتی ہے. آپ دیکھتے ہوں گے آج کل بازاروں میں وہی اچھا سیب کھلا رہتا ہے 50 روپے کلو. آج کل آتے ہیں نارنگیاں ایک حجاب کے اندر سجا کے ایک ایک اسپیشل رکھتے ہیں. حجاب کے اندر رکھ دیا, اب ہو گئی 15 روپے کی ایک, 150 روپے کلو چلی گئی. قیمت بڑھی کیوں ہے؟ تو وہی بھائی جو کھلی ہے جو بند ہے. کہ آپ کو معلوم نہیں ہے, حجاب میں آ جاتی ہے تو قیمت بڑھ جاتی ہے. جب حجاب میں آ جاتی ہے تو قیمت بڑھ جاتی ہے. ارے پہلے 5 روپے کے 5 ٹافی ملتی تھی اورنج والی, آج بھی بسوں پہ چلے جائیں 1 روپے کی پوری پیکٹ مل جاتی ہے, 5 روپے کی پوری پیکٹ, وہ کھلی کھلی ٹافی. اس لیے کہ کھلی ہے, لیکن جب وہی پیک ہو کے آنے لگی 1 روپے کی ایک. بھائی فرق کہاں سے آیا؟ ہے تو وہی, جو ادھر تھی وہ ادھر ہے. کہا نہیں, اب حجاب آیا تو قیمت بڑھ گئی. پروردگار نے بھی عورت کی قیمت بڑھائی ہے. جس کے یہاں حجاب ہو سمجھ لو با قیمت ہے, ورنہ بے قیمت ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. یہ حجاب قیمت بڑھاتا ہے. کربلا کی تاریخ نے بھی اس کی عظمت کو بیان کیا. شیخ مفید بیان کرتے, کربلا میں میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ جو اہل حرم تھے, جو عورتیں تھیں, انہوں نے اشقیا سے کوئی سوال کیا ہو. کوئی سوال نہیں کیا ہو, کوئی سوال کیا ہی ہو. لیکن میں نے دیکھا, راوی کہتا میں نے دیکھا کہ راہ کوفہ میں بی بی زینب پسر سعد کے پاس گئیں اور جا کے کہتی ہیں, اگر ہو سکے تو ہماری چادریں ہمیں واپس کر دو. کربلا کے مصائب کے سمندر میں نہ جانے کتنے فضائل کے گوہر چھپے ہوئے ہیں جنہیں نکالنے کی ضرورت ہے. اور آگے کی تاریخ بیان کرتے سید ابن طاؤس کہ جب کوفے معاملہ پہنچا, جب کوفے یہ قافلہ پہنچا ہے, تو کوفے میں کھلی ہوئی اماریوں پہ بیویاں جا رہی, عورتیں اپنی چھتوں پہ بیٹھی ہیں. اماری نہیں ہے لیکن اونٹ اتنا اونچا ہوتا ہے کہ چھت کے برابر سے جا رہا ہے. برابر سے ایک بیوی گزری, ایک عورت نے پوچھا
من ای اسارا انتن، آپ کون سے اسارا ہیں، کون سے اسیر ہیں، کس قبیلے سے ہیں، کس قافلے سے ہیں؟ بی بی نے جواب دیا آل محمد سے ہیں. جیسے اس نے سنا آل محمد سے، کہا کوئی فرمائش ہے؟ کہا میرا حجاب، اگر چادر مل جائے اپنے گھر سے چادر لیتی آؤ. دوڑ کے گئی، چادر لا کے دیا. تاریخ بیان کرتی ہے چادر تھوڑی دیر رہی، شمر نے پھر ساری چادریں چھین لی. کوفے کی دو داستانوں کو جوڑنے کی ضرورت ہے. میں نے کہا نا کہ اس مصائب کے سمندر سے فضائل کے گوہر کو نکالیے. اسی کوفے میں بچے بھوکے ہیں، بچے پیاسے ہیں، بیویاں بھوکی ہیں، بیویاں پیاسی ہیں، اہل حرم بھوکے ہیں، صدقات کے خرمات پھینکے جا رہے ہیں، خرمے پھینکے جا رہے ہیں، بچے نے اٹھا کے رکھنا چاہا، بیویوں نے روک دیا، کہا نہیں ہم سادات ہیں، سادات پہ خرمہ حرام ہے، جبکہ شریعت کا حکم، حکم ثانوی یہ ہے کہ اگر بھوک سے مر رہے ہو تو یہ حلال ہو جائے گا. لیکن بیویوں نے کہا ہم صدقے کے خرمے نہیں لیں گے، ان سے ہم کچھ نہیں لیں گے. بھوکے رہنا برداشت ہے، پیاسے رہنا برداشت ہے، ہم صدقہ نہیں کھائیں گے، لیکن جب چادر کی باری آئی تو چادر مانگ لیا، چادر دے دو، چادر دے دو. اس لیے کہ ہم بھوکے رہ سکتے، تمہارے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، لیکن چادر ایسی شے ہم ہاتھ پھیلائیں گے، ہم بھیک مانگیں گے، ہمیں چادر دے دی جائے، ہمیں ہمارا حجاب دے دیا جائے. اس لیے کہ حجاب اتنا عظیم ہے جس کا سوال ہم کر سکتے ہیں. اور آگے کی تاریخ، راوی بیان کرتا ہے قافلہ شام پہنچ گیا. شام پہنچنے کے بعد غالباً صحابی سہل ابن سعد، رسول کے صحابی ہیں، یہ بیان کرتے ہیں میں جا رہا تھا بیت المقدس کی طرف، بیت المقدس کی طرف، درمیان میں میں دمشق میں پہنچا. جیسی دمشق میں پہنچا میں نے دیکھا پورا دمشق سجایا گیا ہے، آئینہ کاری ہو چکی ہے، لوگ دف بجا رہے ہیں، لوگ خوشیاں کر رہے ہیں. میں نے سوال کیا کیا ہوا؟ کہا کچھ اسیر لائے گئے ہیں، کچھ لوگوں کو اسیر بنا کے لایا گیا. میں قریب گیا، میں نے کہا یہ ہیں کون؟ کہ حسین قتل کر دیے گئے، حسین کا قافلہ ہے، اہل حرم ہیں، جنہیں اسیر بنا کے لایا گیا. میں گیا اور میں نے جانے کے بعد دیکھا بہت سی بیویاں ہیں، میری ہمت نہیں ہوئی بیویوں کے قریب جانے کی، لیکن میں نے دیکھا ایک بچی ہے، 3-4 سالہ بچی. میں اس کے قریب پہنچا، میں نے کہا اے بیوی آپ کون ہیں؟ اس نے کہا کہ میں حسین کی بیٹی ہوں. جیسے اس نے کہا حسین کی بیٹی ہوں، میں نے کہا میں محمد کا صحابی ہوں، میں نے رسول کو دیکھا ہے، میں نے رسول سے اقوال سنے ہیں، اگر کوئی فرمائش ہو تو بیان کر دے، کھانا چاہیے، پانی چاہیے. کہانی بھوک اور پیاس لگی ہے، کچھ چاہیے نہیں، اگر چادر کا انتظام ہو جائے تو چادر لا کے دے دو، چادر لا کے دے دو. اس لیے کہ ہم کھلے سروں سے کیسے جائیں گے، ہم کھلے بال سے کیسے جائیں گے؟ اہل حرم کو اپنی چادروں کا اتنا خیال، ایک کنیزان سیدہ کبھی اپنے بارے میں غور کرنا کہ اگر کنیزان زینب ہو، کنیزان سکینہ ہو، بھرے مجمع میں کیسے کھلے سر جاؤ گی؟ سوچنا ضرور، غور ضرور کرنا. اہل حرم نے کچھ نہیں مانگا، اہل حرم نے کچھ نہیں طلب کیا. آخری روایت بیان کرنا ہے، دربار یزید میں قافلہ پہنچ گیا، دربار یزید میں قافلہ پہنچ گیا. جناب زینب نے بھی یزید سے جو جملہ کہا، یبن الطلقاء، اے آزاد شدہ کے بیٹے، کیا یہی عدل ہے کہ تمہاری عورتیں پردے میں رہیں؟ کیا عدل کا یہی تقاضا ہے کہ تمہاری عورتیں تو پردے میں رہیں اور رسول کی بیٹیاں کبھی دربار کوفہ، کبھی بازار شام میں پھرائی جائیں؟ زینب نے بھی جو تذکرہ کیا ہے، اسی حجاب کا تذکرہ کیا ہے. دنیا والوں سمجھ جاؤ، کربلا کا غم منانا ہے تو با حجاب منانا. زینب نے اپنے حجاب کا تذکرہ کیا، سکینہ نے اپنے حجاب کا تذکرہ کیا، اور صرف یہی دو مرحلے نہیں. حجاب تو وہ شے تھی جس کے ذریعے سے حسین کی زندگی کو پہچانا گیا ہے، جس کے ذریعے سے حسین کی زندگی کو پہچانا گیا ہے. راوی بتاتا ہے شمر کا خنجر ہے، حسین کے قریب شمر موجود تھا. ایک مرتبہ لوگ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں،
معلوم نہیں حسین زندہ ہے کہ دنیا سے چلے گئے، معلوم نہیں حسین زندہ ہے کہ دنیا سے رخصت ہو گئے کا معلوم نہیں پڑ رہا ہے۔ ایک بہترین طریقہ ہے معلوم کرنے کا، آواز لگاؤ کہ لوگ خیموں کی طرف جائیں، حجاب چھین لیا جائے۔ جیسے یہ صدا بلند ہوئی حسین نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، ابھی حسین حسین نے اپنی حیات کو بتایا، زخموں میں چور حسین، 1900 زخم کھایا ہوا حسین، لیکن جب حجاب اترنے کا سنا فوراً ہاتھوں کو اٹھایا۔ اے لوگوں، اگر مسلمان نہیں ہو کم سے کم انسان تو ہو، کم سے کم زندہ دل تو ہو، احرار بن کے دکھاؤ۔ وَكُونُوا أَحْرَارًا فِي دُنْيَاكُمْ، میں کہوں گا اے مولا آپ کی خدمت میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، اے سید الشہداء، اے میرے مولا، ابھی صرف سنا تھا حجاب اتر جائے گا، ابھی صرف سنا تھا خیمے کی حرمت پامال ہو جائے گی، ابھی صرف سنا تھا اشیاء درانہ خیمے میں داخل ہو جائیں گے، برداشت نہ ہوا، زخموں کے باوجود ہاتھوں کو اٹھا لیا۔ ذرا سید سجاد کے دل سے سوال کیجئے، جو کربلا سے لے کے شام تک مسلسل بہنوں کو بیویوں کو بیرے دا دیکھ رہا ہے۔ اجکم اللہ، اور شاید یہی وجہ تھی جب کسی نے سوال کیا، مولا سب سے زیادہ مصائب کہاں پڑے، تو امام کیا کہتے تھے، اشام اشام اشام، لوگ اشارہ کر رہے تھے، یہ زینب ہے، یہ ام کلثوم۔ یہ زینب ہیں، یہ ام کلثوم ہیں۔ یقین جان لیجئے، حجاب کی عظمت اگر ہم سمجھ گئے ہیں تب کربلا میں جو حجاب چھینا گیا ہے اس مصیبت کو سمجھیں گے، اور جنہوں نے مصیبت تو در کیا ہے، واقعاً در کیا ہے۔ آیت اللہ وحید خراسانی غالباً اپنی کتاب منہاج الصالحین میں جو جملہ لکھتے ہیں کہ آیت اللہ مرزا شیرازی، ان کی یہاں مجلس ہو رہی تھی، آیت اللہ حیری کو بھیجا، ممبر پہ جائیے، مصائب بیان کیجیے۔ میں نے کہا نا، حجاب کی عظمت کو سمجھیں گے تب زینب کی بے حجاب ہی سمجھ میں آئے گی۔ مجلس ہو رہی تھی، مرزا شیرازی نیچے بیٹھے ہوئے، آیت اللہ حیری مجلس پڑھ رہے ہیں۔ مجلس پڑھتے پڑھتے وہ داستان میں یہاں تک آئے کہ جناب زینب، دخلت زینب علی ابن زیاد، زینب ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی، زینب ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی۔ ہم نے سن لیا بڑی آسانی سے، زینب ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی، بے ردا زینب ملعون ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی، بے حجاب زینب شرابی ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی۔ مرزا شیرازی نے ہاتھوں سے اشارہ کیا، بس رک جاؤ، کچھ نہ پڑھو، کہاں زینب، کہاں ابن زیاد۔ کہاں زینب، کہاں ابن زیاد کا دربار، کہاں زینب والا صفات، کہاں شرابی کا دربار۔ اور شاید یہی وجہ ہے، شاید یہی وجہ ہے، بس آخری رخ اور آپ کی زحمت کو تمام کرنا ہے۔ کسی عالم دین سے روایت ہے، انہوں نے کہا میں نے خواب میں امام کو دیکھا، امام وقت کو دیکھا، امام عصر کو دیکھا، برابر آپ نے داستان سنی ہوگی، صرف حسن ختام کو عنوان سے عرض کر دوں۔ مولا سے سوال کیا، مولا آپ کہتے میں صبح آنسو بہاتا ہوں، ولکن علی بدل الدم اتما، ہمارے زمانے کا امام آواز دیتا ہے کربلا کی طرف نگاہ کر کے، اے میرے جد حسین، میں آپ کی مصیبت پہ صبح بھی روتا ہوں، شام بھی روتا ہوں، اے مولا میں آپ کی مصیبت پہ خون کے آنسو بہاتا ہوں۔ مولا آپ جو خون کے آنسو بہاتے ہو، عالم دین خواب میں سوال کر رہے ہیں، یہ کس مصیبت پہ؟ کیا اکبر مارے گئے اس لیے خون کے آنسو بہاتے ہیں؟ تو امام نے کہا نہیں، میں جس مصیبت پہ خون کے آنسو بہاتا ہوں اس پہ اکبر بھی خون کے آنسو روئے۔ کہ عباس قتل کیے گئے اس لیے آپ خون کے آنسو بہاتے ہیں؟ کہا نہیں، جس مصیبت میں خون کے آنسو بہاتا ہوں عباس کا سر نوک نیزہ پہ ٹھہرتا ہی نہیں تھا، عباس کا سر بھی رویا ہے، حسین نے بھی خون کے آنسو بہائے۔ کہا مولا کربلا کی اتنی مصیبت، آپ کسی پہ خون کے آنسو بہاتے نہیں ہیں، پھر آخر مصیبت کون سی ہے؟ تو مولا نے کہا شہادت ہمارے گھر کی میراث ہے، لیکن زینب ام کلثوم کا بے ردا بھرے مجمع میں آ جانا، یہ ایسی مصیبت ہے جس پہ برداشت نہیں ہوتا، یہ آنسو خشک ہو جاتے ہیں۔
تو میں خون کے آنسو بہاتا ہوں۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ۔ بہر اللہ ہمارے اس مختصر سے مجلس اعضاء کو قبول فرما، جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہمیں جو بیمار ہیں ان کی بیماری کو دور فرما، ہمیں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ پروردگار جو محرم آ رہا ہے ہمیں حقیقی عزادار بننے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار مردوں میں حیا اور غیرت اور عورتوں میں حجاب سے دلچسپی عنایت فرما۔ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوال و انصار میں شمار فرما۔ حمد و اخلاص کی تلاوت فرما کر جملہ مومنین و مومنات، خصوصاً شہدائے لبنان، ایران، عراق، سیریا اور اس کے علاوہ جہاں جہاں بھی اقصی نقاط عالم، بحرین، نائجیریا، جہاں جہاں بھی شہید ہیں ان کی ارواح کو سلام۔